معاون خصوصی اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق عوان کہتی ہیں نئے پاکستان میں کوئی کسی کی جیب پر ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، وہ گھر جو عوام سے لوٹے گئے پیسوں سے بنے ہیں انہیں ان میں سے ایک مفرور شخص کا گھر مستحق لوگوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فردوس عاشق عوان نے کہا کہ مخالفین اس وقت پروپیگنڈا کرنے جا رہے ہیں، وہ بس اپنے درد میں مبتلا ہیں۔ مخالفین کو عوام کی نہیں اپنے درد کی فکر ہے۔ نئے پاکستان میں قانون آزاد ہے، عدالتیں خواہشات کے تابع نہیں ہیں۔ پہلی بار طاقتور کو پوچھنے والا عمران خان آ گیا، یہاں صرف عوام کی حکمرانی ہونی ہے۔ فردوس عاشق عوان نے کہا کہ وزیراعظم نے وعدہ کیا تھا کہ میں عوام کے حقوق کی حفاظت کروں گا، ماضی میں ترقیاتی کاموں میں حکمرانوں نے اپنی جیبیں بھری، لوٹ خسور کی وجہ سے مافیا راتوں رات ارپتی بن گئے۔ حکومت کی کوشش ہے کہ 50 لاکھ گھر عوام کو دیے جائیں۔ عمران خان کی اولین ترجیح ہے کہ عوام کو چھت فراہم کریں۔ معاون خصوصی اطلاعات کا کہنا تھا کہ ٹیکس کسی بھی ملک کے لیے آکسیجن کا کام کرتا ہے۔ حکومت پاکستان ہاؤسنگ کالونیوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ نئے پاکستان میں ہاؤسنگ اسکیم کے نام پر کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔